پاکستان، چین اور افغانستان کے وزرائے خارجہ مذاکرات کا تیسرا دور ختم۔ تینوں ممالک کے وزراء کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ شاہ محمود کا کہنا تھا سیاسی تعلقات، افغان امن عمل اور سیکیورٹی تعاون پر بات ہوئی۔ آئندہ سفری کی مذاکرات بیجنگ میں ہوں گے۔ پاکستان کا بھارتی صدر کو اپنی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت دینے سے انکار۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں بھارت مقبوضہ کشمیر سے کرفیو نہیں اٹھا رہا، فیصلہ بھارتی جنونیت کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا، وزیر اعظم نے فیصلے کی منظوری دی۔ پاکستان، چین اور افغانستان کے وزرائے خارجہ مذاکرات کا تیسرا دور ختم۔ تینوں ممالک کے وزراء کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ شاہ محمود کا کہنا تھا سیاسی تعلقات، افغان امن عمل اور سیکیورٹی تعاون پر بات ہوئی۔ آئندہ سفری کی مذاکرات بیجنگ میں ہوں گے۔ پاکستان کا بھارتی صدر کو اپنی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت دینے سے انکار۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں بھارت مقبوضہ کشمیر سے کرفیو نہیں اٹھا رہا، فیصلہ بھارتی جنونیت کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا، وزیر اعظم نے فیصلے کی منظوری دی۔ پاکستان، چین اور افغانستان کے وزرائے خارجہ مذاکرات کا تیسرا دور ختم۔ تینوں ممالک کے وزراء کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ شاہ محمود کا کہنا تھا سیاسی تعلقات، افغان امن عمل اور سیکیورٹی تعاون پر بات ہوئی۔ آئندہ سفری کی مذاکرات بیجنگ میں ہوں گے۔ پاکستان کا بھارتی صدر کو اپنی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت دینے سے انکار۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں بھارت مقبوضہ کشمیر سے کرفیو نہیں اٹھا رہا، فیصلہ بھارتی جنونیت کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا، وزیر اعظم نے فیصلے کی منظوری دی۔ پاکستان، چین اور افغانستان کے وزرائے خارجہ مذاکرات کا تیسرا دور ختم۔ تینوں ممالک کے وزراء کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ شاہ محمود کا کہنا تھا سیاسی تعلقات، افغان امن عمل اور سیکیورٹی تعاون پر بات ہوئی۔ آئندہ سفری کی مذاکرات بیجنگ میں ہوں گے۔ پاکستان کا بھارتی صدر کو اپنی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت دینے سے انکار۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں بھارت مقبوضہ کشمیر سے کرفیو نہیں اٹھا رہا، فیصلہ بھارتی جنونیت کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا، وزیر اعظم نے فیصلے کی منظوری دی۔ پاکستان، چین اور افغانستان کے وزرائے خارجہ مذاکرات کا تیسرا دور ختم۔ تینوں ممالک کے وزراء کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ شاہ محمود کا کہنا تھا سیاسی تعلقات، افغان امن عمل اور سیکیورٹی تعاون پر بات ہوئی۔ آئندہ سفری کی مذاکرات بیجنگ میں ہوں گے۔ پاکستان کا بھارتی صدر کو اپنی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت دینے سے انکار۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں بھارت مقبوضہ کشمیر سے کرفیو نہیں اٹھا رہا، فیصلہ بھارتی جنونیت کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا، وزیر اعظم نے فیصلے کی منظوری دی۔ پاکستان، چین اور افغانستان کے وزرائے خارجہ مذاکرات کا تیسرا دور ختم۔ تینوں ممالک کے وزراء کی مشترکہ پریس کانفرنس۔ شاہ محمود کا کہنا تھا سیاسی تعلقات، افغان امن عمل اور سیکیورٹی تعاون پر بات ہوئی۔ آئندہ سفری کی مذاکرات بیجنگ میں ہوں گے۔ پاکستان کا بھارتی صدر کو اپنی فضائی حدود استعمال کرنے کی اجازت دینے سے انکار۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کہتے ہیں بھارت مقبوضہ کشمیر سے کرفیو نہیں اٹھا رہا، فیصلہ بھارتی جنونیت کو مد نظر رکھتے ہوئے کیا، وزیر اعظم نے فیصلے کی منظوری دی۔